अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अख्तर नवाज और आपको नई वीडियो में खुशामदीद कहता हूं। इस वक्त मैं मौजूद हूं गुलबई के ब्रिज के नीचे और आज यहाँ आने की वजह बनी थी एक तारीखी कहानी किस्सा जो शाजो रसालों में भी मौजूद है सरगातों के नाम से, और हमारी दीगर तारीखी किताबों में मौजूद है। वो मीर बहर जो आज इस टाउन है यहाँ पे, और ये पूरी सराउंडिंग ये इलाका वही देखते हैं। उन्होंने यहाँ पे चार दीवारी बनाई है और इस चार दीवारी के अंदर वो तारीखी किरदार मौजूद है, मोरलो और उसके 7 भाइयों की कब्रें। ये कहानी आज मैं आपको सुनाता हूँ और इसकी तारीख के बारे में बताता हूँ। और ये इस वक्त मैं मौजूद हूँ माड़ीपुर का एक शहर, बिल्कुल रश वाला इलाका। ये बड़ी गाड़ियाँ जिसको गुड्स ट्रांसपोर्ट ट्रालर ये सारे जो है इस वक्त ट्रक अड्डे की तरफ जा रहे हैं। ट्रक अड्डे की भी एक तारीख है, वो भी आपको मैं आज के व्लॉग में बताऊंगा। इस वक्त मैं आपको ये अंदर लेके जाता हूँ जो खास करके 7 भाइयों की कब्रें हैं और इससे मसूब जो कहानियाँ हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ कि ये 7 भाई एक बस्ती में यहाँ रहा करते थे और मछेरों की बस्ती हुआ करती थी। और ये तकरीबन कहते हैं कि 600 से 700 साल पुरानी ये दास्तान है। और यहाँ पे उन बस्ती के मछेरे जो ना उनका गुजर बसर माहीगीरी से हुआ करता था। और वो 6 भाई जो है ना बिलखुसूस वो माहीगीरी के लिए जाया करते थे, क्योंकि जो मोरलो है वो एक टांग से जो कहें माजूर था या माजूरी उसको थी, जिसमें चलने फिरने में उसको माजूरी होती थी, जिसकी वजह से वो उनके साथ जो है ना वो शिकार के लिए नहीं जाया करता था। और ये शिकार के लिए 6 भाई गए और 6 भाई एक दिन ऐसे गए कि वो वापस ही नहीं आए, जिसकी वजह से जब दीगर मछेरों ने मोरलो और दीगर लोगों को बताया कि इस तरह एक मगरमच्छ ने हमला किया और वहाँ के जो उसके भाई हैं उनको भी निगल लिया है, तो इसके बाद वो बहुत परेशान हुआ, उसकी दुनिया उजड़ गई। तो उसने एक फ़ैसला किया कि वो उस मगरमच्छ को बेवकल मगरमच्छ को वो मारेगा और अपने भाइयों की जो गली सड़ी बॉडियाँ जो उनको निकाल के वो यहाँ पे बतौर यहाँ पे कब्र के तौर पे यहाँ पे लेके आएगा बाहर। और इसी कोशिश में उसने अपने बस्ती वालों से मशवरा किया और एक बड़ा सा कहते हैं पिंजरा बनाया और पिंजरे की साइडों पे उसने जो ना सलाखें लगाई। उस पिंजरे के अंदर वो खुद बैठा, और क्योंकि जो पुरानी किताबें उसमें यही कहा जाता है कि ये जो सामने का हिस्सा है इसमें तकरीबन यूँ सामने समंदर हुआ करता था और समंदर यहाँ तक आया करता था, जिसकी वजह से ये अंग्रेज़ दौर में यहाँ पे नमक का काम किया करते थे। और नमक का काम करने वाले बिलखुसूस बलोच और पारसी हुआ करते थे। वापस आते हैं मोरलो की कहानी की तरफ। तो मोरलो जब उस पिंजरे में बैठता है और उसको समंदर में उतार दिया जाता है, तो याद रहे कि मोरलो को जिस केज में जिस पिंजरे में बंद किया जाता है वो ताकतवर बेलों के साथ यहाँ से बाहर साहिल पे बांध दिया जाता है और उसे लहरों पे छोड़ दिया जाता है। लहरों पे जब वो मगरमच्छ की नज़र उस पर पड़ती है, क्योंकि वो भी काफ़ी दिन हो गए होंगे भूखा, तो उसके बाद जब वो उस पर हमला करता है तो वो कहते हैं मगरमच्छ उससे ज़ख्मी हुआ। और वो मगरमच्छ को जब हिलजुल हुई रस्सियों में, तो साहिल पे मौजूद जो लोग थे उन्होंने बैलों को हाँकने की कोशिश की, लेकिन वो जब नहीं चल रहे थे तो कहते हैं कि उस वक्त उन्होंने उन बैलों के पीठ पे कपड़े जला के रखे और जिसकी वजह से वो बैल सरपट दौड़े और वो पिंजरे समेत जो ना मगरमच्छ भी बाहर आया। और उस मगरमच्छ को मार के मोरलो ने अपने भाइयों की गली सड़ी हुई बॉडियाँ निकाली। और वो गली सड़ी हुई बॉडियाँ निकालने के बाद कहते हैं कि ये जो कब्रें आपके सामने इस वक्त, ये 6 कब्रें हैं और ये 6 कब्रें उन भाइयों की हैं। और मोरलो के बारे में कहा जाता है कि उसकी अपनी कब्र जो है यहाँ से कुछ फासले पर बेस है उसके अंदर है। और ये जो ना जो उन 6 भाइयों की कब्रें हैं, इस पर कोई शनाख्ता नहीं है, कोई तख्ती नहीं है, लेकिन ये कहानी शाजो रसालो जो मशहूर मुस्तनद रसाला है शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई रहमतुल्लाह अलैह का, और उनका उसमें सरगातों के नाम से ये पूरे जो चैप्टर है वो सरगातों के नाम से, सरगातों का मतलब शिकारी का है। तो ये पूरी एक कहानी इन भाइयों की, और यहाँ पे सराउंडिंग में आज भी यहाँ पे मौजूद है। लोग मुख्तलिफ़ हवालों से उनको याद करते हैं, मुख्तलिफ़ कहानियों में उसको बड़ी मछली भी कहा जाता है और बड़ी मगरमच्छ भी कहा जाता है, लेकिन जो भी था वो ऐसा कुछ शायद हकीकत में होगा, क्योंकि बहुत सारी किताबों में इसको मैं देखता हूँ कि तारीख़ की किताबों में ये ऐसा लिखा हुआ है और मोरलो के किरदार को लिखा गया है, जिसकी वजह से आज ये जो टाउन है, जब नया टाउन बनाने का सिलसिला हुआ तो 25वां टाउन कहें या 25 टाउनों में से एक कहें, तो मोरलो मीर बहर के नाम से ये टाउन बनाया गया। और ये तकरीबन 4 दीवारी और इसकी कब्रों की देखभाल जो ना, इससे पहले जो टाउन नाजिम थे, मेरे अगर गलती पे ना हूँ तो फयाज़ खान नाम था शायद, उन्होंने इसको इस तरह सराउंडिंग दी थी। और ये ज़मीन से उठा के अच्छी खासी ऊँची, क्योंकि देखिए ये सामने जो गाड़ियाँ चल रही हैं ये रोड हुआ करता था और ये रोड पूरा, और इस रोड से ऊंचा करके यहाँ को बनाया गया।
اور ایک تاریخ کو جو نا ہم اپنے اندر یہاں پہ یہ سموئے ہوئے ہیں، اور ایک تاریخ جو ہے نا یہاں پہ رکھی ہوئی ہے۔ اگر کیا اچھا ہوگا کہ یہاں پہ اگر ٹاؤن کے منتظمین یا جو بھی سندھ گورنمنٹ کرنا چاہے یا کوئی بھی ہے یا آثار قدیمہ پہ جو بھی ایسا اگر ادارہ بھی یہاں پہ کرنا چاہے وہ یہ کر سکتا ہے کہ یہاں پہ ان کی تختی، ان کی تاریخ یہاں پہ مکمل طور پہ لگا کے رکھے، کیونکہ نوجوان نسل کو اس طرح کی تاریخ اور اس طرح کے کراچی کا خوبصورت ماضی جو بہت خوبصورت ہوا کرتا تھا، میں تاریخ کو پڑھ رہا ہوتا ہوں، میں دیکھ رہا ہوتا ہوں، سن رہا ہوتا ہوں، بزرگوں سے سن رہا ہوتا ہوں، تو یقین مانے بہت بہت اچھا لگتا ہے کہ تاریخ ہم کراچی جس شہر میں رہتے ہیں وہ آج اس حال میں اس طرح نہیں تھا۔ آج سے 100 سال پہلے کراچی کتنا خوبصورت تھا، دنیا کے خوبصورت ترین شہروں میں سے تھا۔ آج کچھ بدقسمتی سے اس طرح کا نہیں ہے، لیکن یہ سب کچھ تاریخ کا حصہ ہے، اور یہ تاریخ بہت پیاری ہے، آپ اگر پڑھتے رہیں گے کہ یہ جو 6 بھائی تھے ان کی کہانی جو ہے وہ 11ویں صدی کی کہانی ہے، اور شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے جو ہے وہ اپنے کتاب شاج و رسالوں میں بھی اس کا ذکر کیا ہے۔ ان کے بڑے عقیدت مند آتے ہیں یہاں پہ دعائیں مانگتے ہیں۔ کہانی کی تاریخ کچھ یوں ہے کہ 11ویں صدی میں جو ہے وہ یہ کلفٹن کے پاس مچیروں کا ایک چھوٹا سا گاؤں تھا، وہاں پر جو ہے وہ مچیرے رہا کرتے تھے اور اپنی روزمرہ کی زندگی گزارنے کے لیے جو ہے وہ مچھلیوں کا شکار کرتے تھے۔ اور ایک اور گاؤں تھا یہاں سے 60 میل کی دوری پر جس کا نام سون میانی تھا، وہاں پہ جو ہے وہ اوبایو اور ان کی بیگم مائی کلاچی جو ہے وہ رہا کرتی تھی۔ یہ وہی مائی کلاچی، اکثر کتابوں میں ہم پڑھتے ہیں کہ کراچی کی شروعات جو ہے وہ انہی لوگوں سے ہوئی تھی اور یہی اصل وارث تھے کراچی کی۔ تو ان کے جو ہے وہ 7 بچے تھے، 6 کافی مضبوط تھے اور 7واں جو تھا وہ تھوڑا معذور تھا۔ تو وہ 6 بھائی ڈیلی جو ہے وہ مچھلی کے شکار پہ جاتے تھے، مطلب یہاں کلفٹن کے مقام پہ آتے تھے، اور یہاں پر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بور، اس جگہ کو بور کا مقام کہا جاتا تھا۔ یہاں پہ ایک بہت بڑی مچھلی رہا کرتی تھی، وہ جو ہے وہ شکار کرتی تھی انسانوں کا۔ سندھی میں جب ایک مچھلی بہت بڑی ہو جاتی ہے تو اس کو جو ہے وہ مانگر مچھ کہا جاتا ہے، مطلب کتابوں میں جو ہے وہ اس کو مچھلی نہیں کہا گیا، مانگر مچھ کہا گیا۔ تو وہ انسانوں کا شکار کرتی تھی، اسی طرح وہ ڈیلی جاتے تھے، شام کو واپس آتی تھی۔ ایک دن وہ 6 بھائی جو ہے وہ گھر نہیں آئے تو ان کے 7ویں بھائی کو فکر ہو گئی کہ بھائی کیوں شام کو آج نہیں آئے۔ وہ جو ہے وہ ان کے تعاقب میں نکل پڑے، اور جب وہاں پہنچے تو ان کو لوگوں نے بتایا کہ آپ کے 6 بھائیوں کو جو ہے وہ وہ شکاری مانگر مچھ نے جو ہے وہ کھا لیے۔ اس کے بعد دوبارہ وہ گاؤں آئے، گاؤں والوں کو یہ پورا واقعہ بتایا، پھر ان سب نے جو ہے وہ مل کے ایک بہت بڑا پنجرہ تیار کیا، اور اس پنجرے کو جو ہے وہ یہاں پر لائے، اور اس کے جو ہے وہ چاروں طرف نکیلے سلاخیں بنائے تاکہ جب وہ مچھلی قریب آئے تو اس سے وہ زخمی ہو۔ اور اسی طرح جو ہے وہ جب مچھلی قریب آئی وہ زخمی ہو گئی، اور مچھلی کو پکڑا، پھر اس کے پیٹ سے جو ہے وہ ان کے جسموں کو نکالا اور یہاں لا کے جو ہے وہ ان کو دفن کر دیا۔ اس کو ابھی جو ہے وہ ایک خوبصورت حالت میں بنا دیا ہے، لیکن جب آپ 5 سے 10 سال پہلے یہاں پہ آتے تھے تو یہ انتہائی نیچے تھی یہ جگہ، اور روڈ کے بالکل بیچوں بیچ یہ 6 قبریں بنی ہوئی تھی، اور کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی بقیہ جو زندگی تھی وہ یہیں پر گزاری تھی پوری زندگی۔ اور اس کے بعد جو ہے جب ان کا خود انتقال ہوا تو مسرور ایئر بیس کے پاس جو ہے وہ ایک پہاڑی ہے، کہتے ہیں کہ وہاں ان کو جو ہے وہ دفن کی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اگر یہاں کی ایک اور خوبصورت چیز بتاؤں، یہ ماڑی پور روڈ بھی کہلاتا ہے، اور یہ ماڑی پور روڈ کا جو پورا یہ علاقہ ہے، یہ سامنے یہ رستہ آ رہا ہے ٹرک اڈے سے، اور ٹرک اڈے سے یہ رستہ جو ہے نا سیدھا ICI پل کی طرف جاتا ہے، اور دوسری طرف جو ہے نا یہ یہاں سے شیر شاہ کی طرف جاتا ہے۔ تو یہ وہ رستے ہوا کرتے تھے جو اس وقت رائل ایئرپورٹ تھا، اس کے ساتھ ساتھ جو بیس تھا مسرور بیس، وہاں سے یہ رستے آیا کرتے تھے۔ تو پاکستان بننے سے پہلے یعنی 7 اگست 1947 کو قائد اعظم محمد علی جناح رحمہ اللہ اور اس کے ساتھ ساتھ محترمہ فاطمہ جناح جب جس جہاز سے یہاں پر آئے تھے اور یہاں سے اتر کے وہ جب گورنر ہاؤس گئے تھے تو وہ یہی روڈ تھا، یہیں سے استقبال ہوا تھا، اور یہاں سے جا کے انہوں نے اپنے وہاں پہ ذمہ داریاں جو 14 اگست کو ملی تھی وہ سنبھالی تھی۔ اور قسمت کا کچھ ایسا لکھا تھا کہ جب 1 سال 1 مہینے 4 دن بعد قائد اعظم محمد علی جناح زیارت سے بیماری کے بعد واپس لایا جا رہا تھا ان کو کراچی کی طرف، تو یہی وہ روڈ تھا جہاں پر ان کے لیے ایمبولینس کو منگوایا گیا تھا، اور ایمبولینس جو سول ہاسپٹل، اس وقت بڑا ہاسپٹل تھا، سول ہاسپٹل سے 2 ایمبولینسیں تھیں، کہتے ہیں جنگ آزادی کے وقت کی 2 ایمبولینسیں تھیں، اور جو ان کے ملٹری سیکرٹری تھے قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کے،
تو انہوں نے फ़ون کیا تھا, اس وقت کمشنر تھے ہاشم رضا, ان کو, اور انہوں نے ان 2 موبائلوں میں جو بہتر حالت میں تھی وہ قاعدہ محمد علی جناح کے لیے بھیجی تھی, لیکن وہ ایمبولینس بھی خراب ہوئی. اور یہ ایسا تاریخی روڈ ہے, ایسا تاریخی روڈ ہے, اگر میں ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے اپنے 24 کروڑ بہن بھائیوں کو بتاؤں, ہم وطنوں کو بتاؤں, تو یہ وہ سڑک تھی جہاں پہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی آخری سانسیں بھی لی تھی. یہ وہ تاریخ ہے. اس کے علاوہ بھی تاریخ میں بہت کچھ ہے. یہیں پہ جب پہلی دفعہ انڈین وزیر اعظم جواہر لال نہرو جب آئے تھے اپنی بہن کے ساتھ, تو وہ بھی یہیں سے سفر کر کے گورنر ہاؤس گئے تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ جب امریکن صدر 1967 میں آئے تھے وہ بھی اسی سڑک کو استعمال کرتے ہوئے گئے تھے. تاریخ بہت شاندار ہے اس سڑک کی, اس روڈ کی, اور اس یہاں پہ قبروں کی. تو یہ قبریں یہاں پہ موجود ہیں. آج آپ کو یہ تاریخ بتانے کا بہت دل بھی چاہ رہا تھا, اور بہت مجھے خود تاریخ سے اتنا اچھا لگاؤ ہے, تو مجھے یقین مانے جب میں تاریخ کی طرف آتا ہوں اور اس طرف کو دیکھتا ہوں تو دیکھتا ہوں کہ کراچی کا ماضی کتنا شاندار تھا, کتنا خوبصورت تھا. انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں کوئی اور نئی جگہ دکھاؤں گا, اسی طرح کوئی اور تاریخی مقام دکھاؤں گا. ویڈیو دیکھتے رہیے گا. اللہ حافظ.